بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. اداکار فیروز خان نے بھارتی اداکارہ کنگنا رانوت کو ٹرول کرتے ہوئے انہیں پاکستان میں چائے پینے کی دعوت دے دی. ٹویٹر پر فلم فیئر کے اکاؤنٹ سے کنگنا رانوت کی نئی فلم تیجاس کا پوسٹر شیئر کیا گیا، جس میں کنگنا بھارتی فضائیہ کی یونیفارم پہنے لڑاکا طیارے کے سامنے کھڑی تھی. فیروز خان نے اس پوسٹر پر اپنا رد عمل دیتے ہوئے لکھا کہ نئے لڑاکا طیارے، کبھی وقت ملے تو ہمارے ساتھ چائے پینے آئیے گا. خیال رہے کہ 27 فروری 2019 بھارتی پائلٹ ابھینندن کو پکڑ کر پاک فضائیہ کی جانب سے چائے پیش کی گئی تھی، جسے انہوں نے ٹی از فینٹاسٹک کہہ کر اپنی پسندیدگی کا اظہار کیا تھا.